अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद बिन हाशमी अपने यूट्यूब चैनल दिल की बात में आपको खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, ये 1997 की बात है कि जब हमारी 8वीं क्लास का रिज़ल्ट अनाउंस होने वाला था, तो हमारी क्लास के इंचार्ज ने हमें एक लेक्चर डिलीवर किया और उसमें उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि आगे तालीम के दो शोबे हैं, एक साइंस और आर्ट्स। ज़्यादातर जो उस लेक्चर के जो मेन कंटेंट्स थे वो यही थे कि आप बजाय इसके कि साइंस को प्रीफर करें, बल्कि आपको आर्ट्स रखनी चाहिए, क्योंकि इस स्कूल में साइंस टीचर्स अवेलेबल नहीं है, या अगर कोई साइंस टीचर है भी तो दूर दराज के एरिया से वो आते हैं, तो वो यहाँ से तबादला वगैरह करवा के चले जाते हैं। साइंस लेबॉर्ट्री मौजूद है, लेकिन वहाँ तक नॉर्मली जो रसाई है वो मुश्किल होती है। तो इन वजूहात की बिना पर ऑनरेबल टीचर ने हमें ये मशवरा दिया कि आपको साइंस नहीं रखनी चाहिए बल्कि आर्ट्स रखनी चाहिए। और दर्जनों ऐसी कई एग्ज़ाम्पल्स सुनने को मिली। तो जैसे ही नाज़रीन लेक्चर एंड होता है, तो उस वक़्त वो सर की बातें इतनी सरायत कर जाती हैं कि मैं ये डिसाइड कर लेता हूँ कि मुझे साइंस नहीं बल्कि आर्ट्स के साथ मैट्रिक करनी चाहिए। घर आकर मैंने मशवरा किया अपने वालिदैन से, तो उन्होंने भी नाराज़गी का इजहार किया। बड़े भाई को पता चला तो उन्होंने कहा कि अगर इसने आर्ट्स के साथ मैट्रिक करनी है तो इसका कोई फ़ायदा नहीं है। और मुझे बहुत अच्छी तरह से याद है कि मैं स्टॉप पर खड़ा था स्कूल जाने के लिए। वहाँ पर मज़हर शाह जो कि हमसे सीनियर थे, अनफॉर्चुनेटली उनकी 1 साल 2 साल बाद ही जब मैंने मैट्रिक में कदम रखा तो उनका इंतकाल हो गया। तो उन्होंने एक तारीख़ी जुमला कहा कि अमीन, तुम पछताओगे अगर तुमने साइंस के साथ मैट्रिक ना किया। खैर, मेरे माइंड में वही लेक्चर, वही सर की बातें और वही प्रॉब्लम्स जो साइंस के स्टूडेंट्स को फेस होने वाली थी, वो मुझे बार बार इस बात पर राग़िब करती कि तुमने सिर्फ़ और सिर्फ आर्ट्स ही रखनी है और तुम्हारा ये डिसीजन बिल्कुल ठीक है। वक़्त गुज़रता गया, मैट्रिक अल्हम्दुलिल्लाह बड़े अच्छे मार्क्स के साथ की, लेकिन जैसे जैसे मैंने प्रैक्टिकल लाइफ में कदम रखा तो नाज़रीन मुझे एहसास होने लगा कि वाकई मज़हर शाह साहब, जिसको गुज़रे आज 20-22 बरस हो चुके हैं, और उनका वो तारीख़ी जुमला जो उन्होंने उस वक़्त कहा था वो मुझे आज भी याद है। और उस वक़्त फिर मैंने ये डिसाइड किया, सजेस्ट किया कि कम से कम 8वीं क्लास का जो इंचार्ज है या जो टीचर है, वो एक ऐसा टीचर होना चाहिए, एनर्जेटिक। प्रिंसिपल साहबान को एक ऐसे टीचर की सिलेक्शन करनी चाहिए जो कि बच्चों को साइंस की तरफ ज़्यादा से ज़्यादा राग़िब करे, क्योंकि जब आप मैट्रिक साइंस के साथ करेंगे, आगे आप किसी भी टेक्निकल फील्ड में जा सकते हैं, आप टेक्नीशियंस बन सकते हैं, आप इंजीनियर्स बन सकते हैं, आप मेडिकल के शोबे को ज्वाइन कर सकते हैं, आप साइंस की और जो दीगर ब्रांचेस हैं आप उसमें जा सकते हैं और अपने मुल्क की तरक्की में अपना रोल अदा कर सकते हैं। कंपैरेटिवली आर्ट्स के ये जो सब्जेक्ट्स हैं ये ज़्यादा अहमियत के हामिल हैं। और वैसे भी आप अंदाज़ा कर लें कि जो साइंटिस्ट्स हैं या जो इंजीनियर्स हैं या जो डॉक्टर्स हैं या जो साइंस टीचर्स हैं, उनकी एक वैल्यू होती है, उनकी एक इम्पोर्टेंस होती है। खैर, 20 बरस के बाद आज वही वाक़या दोबारा रिपीट हुआ कि
کہ ایک بچہ تھا تو وہ گورنمنٹ ہائی اسکول میں پڑھتا ہے، اسکول سے ان کے گھر کال آتی ہے کہ آپ اپنے بچے کی بکس بھی لے جائیں اور بچے کو ہم نے آرٹس میں ایڈمیشن لے کے دینا۔ تو مجھے بھی ان کی یہ جو بات اچھی نہ لگی، اور جب میں نے ان سے رابطہ کیا متعلقہ ٹیچر صاحب سے، تو انہوں نے یہ فرمایا کہ دیکھیے بچہ جو ہے اس نے آرٹس ہی رکھنی ہے، یہ اسی قابل ہے۔ تو بچہ بیسیکلی انجینئر بننا چاہتا ہے، اور اس کی بھی خواہش ہے کہ میں سائنس کے ساتھ کروں، اور اس نے وہ اسٹرگل بھی کر دی ہے آلریڈی۔ اب اگر کسی بچے میں زیر زبر ہے، پلس مائنس ہے، یا وہ تھوڑا سا ویک ہے، لیکن اس کی خواہش ہے کہ ایک اپنے آپ کو بہتر سے بہتر کرنے کی، تو اس میں کیا مذائقہ ہے، اس میں کیا ایک کوئی پرابلم ہے کسی پرسن کو کہ آپ بچے کی منشا کے اگینسٹ، جو اس کی خواہش ہے آپ اس کے اگینسٹ جائیں؟ حالانکہ جو بچہ چاہتا ہے کبھی بھی ضد نہیں کرنی چاہیے، اور سسٹم کو بھی اس کو سپورٹ کرنی چاہیے۔ اور بہت دکھ ہوا کہ ایسے ممار بھی موجود ہیں جو کہ بچوں کے فیوچر کے ساتھ کھلواڑ کرتے ہیں، اور جب آپ ان کو بہتر جو ان کی ان کا اسٹڈی پلان ہے، یا جو بھی ان کا گروپ ہے، اگر آپ اس کی سلیکشن میں ایک رکاوٹ بنیں گے اور ان کی خواہش کے مطابق نہیں پڑھنے دیں گے، تو اب ایک تو یہ ہے کہ وہ بچے پراپرلی پڑھیں گے نہیں، دوسرا یہ ہے کہ فیوچر لائف میں ان کی اتنی کوئی امپورٹنس نہیں ہوگی، کیونکہ باہر کے اگر مارکس کم آ جاتے ہیں تو وہ کوئی میٹر نہیں ہے۔ اگر بچے کی لرننگ اچھی ہے، اگر وہ کچھ کرنا چاہتا ہے تو ہمیں سپورٹ کرنا چاہیے۔ تو لاسٹ میں یہی کہوں گا کہ میں جب 6th کلاس میں تھا تو ہمارے ٹیچر چودھری اشفاق بھلر صاحب، میں آج بھی ان کو سلیوٹ پیش کرتا ہوں کہ وہ اس وقت ہمیں سائنس ٹیچ کرتے تھے۔ آپ اندازہ نہیں کر سکتے کہ ایک 6th کلاس کا جو اسٹوڈنٹ ہے، یہ 20-22 سال پہلے کی باتیں، 25 سال پہلے کی باتیں ہیں، اس وقت وہ اس طریقے سے ہمیں ٹیچ کرتے تھے کہ ہم لوگ گھروں میں جا کے ایکسپیریمنٹس باقاعدہ طور پر کیا کرتے تھے، اور وہ پھر ہم اپنے سر کے ساتھ ڈسکس بھی کرتے تھے۔ اگر ایک ٹیچر 6th کلاس میں اپنے بچوں میں اتنا انٹرسٹ کریٹ کر سکتا ہے، پیدا کر سکتا ہے، تو پھر 8ویں کلاس تک تو ویسے ہی بہت ہی زیادہ ایک بچے کی مینٹلی گروتھ ہو چکی ہوئی ہوتی ہے، اور وہ ایک ٹیچر پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ان کی جو ڈائریکشن ہے وہ سیٹ کر سکتا ہے۔ اور جتنے زیادہ اسٹوڈنٹس سائنس کی طرف آئیں گے، جتنے زیادہ اسٹوڈنٹس انجینئرز بنیں گے، جتنے زیادہ اسٹوڈنٹس ڈاکٹرز بنیں گے، جتنے زیادہ اسٹوڈنٹس ٹیکنیشینز بنیں گے، میکینیکل کی فیلڈز میں جائیں گے، اتنا زیادہ انڈسٹریل سیکٹر کے لیے سوٹیبل ہوگا، اتنا زیادہ مختلف جو شعبے ہیں ان کے لیے بہتر ہوگا۔ بیسیکلی یہی جو بچے ہیں آگے جا کے مختلف قسم کی انوویشنز میں اپنا رول پلے کرتے ہیں۔ تو اس لیے میری تمام پرنسپل صاحبان سے گزارش ہے، اپیل ہے کہ ایٹ لیسٹ 8ویں کلاس جو ہے وہ بہت ہی سوچ سمجھ کر وہ کسی ٹیچر کے حوالے کریں، اور جب پیپرز ہو رہے ہوں اور پیپر سے پہلے 8ویں کلاس کے پیپر سے پہلے مختلف جو اسکول کے ایک لیجنڈز ہیں وہ ان کو موٹیویشنل لیکچرز دیں سائنس کے حوالے سے، اور سائنس کے بارے میں مختلف قسم کے ان کو لیکچرز وغیرہ ڈلیور کریں، کچھ ایکسپیریمنٹس ان کے سامنے کریں، اور ان کے سامنے مختلف سائنٹسٹ جو ہیں ان کا جو رول، ان کی جو سگنیفیکینس، ان کا کنٹریبیوشن وہ شیئر کریں، تو آئی ہوپ سو کہ بچوں میں سائنس کی طرف جانے کے جو چانسز ہیں وہ زیادہ ہوں گے۔ تو مجھے پوری امید ہے کہ آپ اس میسج کو زیادہ سے زیادہ سپریڈ کرنے میں میرا ساتھ دیں گے، اور میرے چینل دل کی بات کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائبرز کی ضرورت ہے،
اور یہی آپ کا ایک تعاون ہے، کوپریشن ہے کہ آپ زیادہ سے زیادہ ہمیں سپورٹ کریں